मैं एक बहुत ही सख्त किस्म की लेडी डॉक्टर थी। मुफ्त में गरीबों का इलाज करने से मुझे बहुत चिढ़ थी। जब भी कोई ऐसा मरीज मेरे पास आता तो मेरी नर्सें उसे सरकारी अस्पताल का पता बताकर बाहर छोड़ आती। आज भी मैं अस्पताल में बैठी थी कि एक बुजुर्ग ने मेरे अस्पताल में शोर मचा रखा था। के चीखने चिल्लाने की आवाजों से मैं परेशान हो गई थी। मैंने चौकीदार से कह दिया था कि ये जो भी है इसे यहाँ से भेज दो। मैं ऐसे लोगों से अब बात करना भी पसंद नहीं करती। एक तो ये लोग फीस नहीं देते और दूसरा इनको बात करने की भी तमीज नहीं होती। मेरी इस बात पर चौकीदार ने फौरी अमल करते हुए उन लोगों को बाहर जाने का हुक्म दे दिया। लेकिन जब मैंने खिड़की से देखा, एक हाँफता कांपता बूढ़ा आदमी वहां पर बैठा रो रहा था और स्ट्रेचर पर एक लड़की मुर्दा हालत में पड़ी थी। मैं फौरन उठकर बाहर आई। मैंने उस बूढ़े को अंदर आने का कहा। बूढ़े के हाथ पांव कांप रहे थे। उसकी उम्र बहुत ज्यादा लग रही थी। उसने मेरा शुक्रिया अदा किया और एम्बुलेंस से स्ट्रेचर निकालकर क्लिनिक की तरफ आने लगा। मुझे लगा कि कोई बहुत ही सीरियस हालत में मरीजा मेरे पास लाई गई है, मगर जब मैंने उसके कपड़ों की तरफ देखा तो मैं चौंक कर रह गई थी, क्योंकि लड़की बिल्कुल दुल्हन की तरह तैयार थी। मैंने दिल में सोचा और फिर उस लड़की के चेहरे की तरफ देखा तो लड़की के चेहरे पर मेकअप लगा हुआ था। ये सब देखते ही मुझे बहुत गुस्सा आया था। मैं समझ गई थी कि जरूर इस लड़की की शादी हुई होगी। शोहर ने उसे दरिंदगी का निशाना बनाया होगा और अभी अस्पताल में पहुंचा दी गई है। इससे पहले कि मैं उसके बाप पर बरसती, उसने मेरे सामने हाथ जोड़े और कहने लगा, मेरी बेटी को बचा ले, मैं अपनी सारी दौलत आपको दे दूंगा। सब लोग कहते हैं कि मेरी बेटी की सांसें रुक गई हैं, पर मैं नहीं मानता। कल रात को ही तो मैंने इसकी शादी की थी। मेरी बेटी मर नहीं सकती। बूढ़े की जिद पर मैंने उस लड़की को चेक करने के लिए जैसे ही उसके दिल पर धड़कन चेक करने वाली मशीन रखी तो मुझे मालूम पड़ा कि वो तो कब की मर चुकी थी। मैंने बूढ़े को जब ये बात बताई तो वो धाड़े मार मार कर रोने लगा। ऐसा नहीं हो सकता डॉक्टर साहब, मेरी बेटी नहीं मर सकती। आप ऐसा करें, मेरी बेटी को दोबारा से चेक करें, इसे मशीन लगाएं, इसकी धड़कन बहाल करने की कोशिश करें। मैंने उसकी बेटी पर एक नजर फिर डाली। वो तो कोई उजड़ा हुआ चमन मालूम होती थी। उसका लिबास भी ऐसा था कि उसे देखकर बेअख्तियार मेरी आंखों में भी आंसू आ गए थे। वो एक दिन की सुहागन थी और बेचारी अपनी जान की बाजी हार बैठी थी। मैंने बाबा जी से कहा कि शायद किस्मत में यही लिखा था। अब हम कुछ नहीं कर सकते बेटा, ये सब कुछ अल्लाह और किस्मत पर मत डालो। मेरी बेटी के साथ जुल्म हुआ है। मैं तो पहले ही कहता था कि ये शादी नहीं होनी चाहिए थी। ये सब मेरी बीवी का किया धरा है, मैं उसे छोड़ूंगा नहीं। आप मेरी बेटी का पोस्टमार्टम करें, जरूर उसके शोहर ने ही इसे कुछ किया होगा। वो आदमी बार बार चिल्ला रहा था। मैंने कहा कि इसका पोस्टमार्टम नहीं हो सकता क्योंकि ये तबई मौत मालूम होती है। अगर आपको अपनी बेटी की मौत का शक है तो आप जाकर पुलिस स्टेशन में रिपोर्ट करवा लें। फिर मैं पोस्टमार्टम करने को तैयार हूँ, क्योंकि हम पुलिस की इजाजत के बगैर पोस्टमार्टम नहीं कर सकते। उस आदमी ने मुझसे वादा किया कि वो जाकर थाने में रिपोर्ट दर्ज करवाएगा। वो अपनी बेटी को वहीं छोड़कर पुलिस को बुलाने के लिए चला गया। पुलिस थोड़ी ही देर के बाद क्लिनिक के दरवाजे पर थी, जबकि वो लड़की मेरे सामने पड़ी हुई थी। मैं उसे गौर से देख रही थी। लड़की का जिस्म भी खूबसूरत था और चेहरा तो ऐसे जैसे कोई किताबी चेहरा होता है या अक्सर हम किसी अफसाने नावल में पढ़ते हैं। उसकी खूबसूरती देखकर मुझे यकीन हो गया था कि जरूर उन लोगों ने अपनी बेटी को लालच में किसी आदमी को बेच दिया होगा जिसने उसका ये हशर कर दिया है। मगर उसने अपनी बीवी को कैसे मारा होगा? उस लड़की के कपड़े बिल्कुल वैसे ही थे जैसे एक दुल्हन के होते हैं। उसके चेहरे से तो अभी तक मेकअप भी नहीं उतरा था। फिर कोई उसे अपने जुल्म का निशाना कैसे बना सकता था? जिस्म पर खराश तक नहीं थी। मैं समझ गई थी कि लड़की की मौत ज्यादती करने की वजह से नहीं हुई, वरना उसके जिस्म पर निशान लाजमी होते। मैं किसी तौर पर भी उस लड़की का पोस्टमार्टम नहीं करना चाहती थी, क्योंकि जहाँ तक मेरा ख्याल था लड़की की मौत तो धड़कन बंद होने की वजह से हुई थी। मगर लड़की का बाप पुलिस लेकर पहुंच गया था। बाप ने शोर मचा रखा था। कहने लगा कि मेरी बेटी के साथ जुल्म हुआ है, मैं बदला जरूर लूंगा, लेकिन सबसे पहले इस बात की तह तक पहुंचा जाए कि मेरी बेटी की मौत कैसे हुई है। मैंने ये बात अपने ध्यान में रख ली थी कि ये आदमी बेटी का पोस्टमार्टम या तफ्तीश के बगैर तो नहीं जाएगा। मैंने उसे अलग कमरे में बुलाया।
اس کے سامنے اس کی بیٹی کی لاش کی ساری تفصیلات رکھی اور کہا کہ آپ کی بیٹی پر کوئی ظلم نہیں ہوا۔ ڈاکٹر صاحبہ، مجھے کچھ نہیں پتا، میں اپنا سب کچھ آپ کو دینے کو تیار ہوں، لیکن خدا کے لیے میری بیٹی کا پوسٹ مارٹم لازمی کریں۔ میں اپنی معصوم بیٹی جو حافظ قرآن تھی اور جس نے 100 بچوں کو قرآن پاک حفظ کروایا تھا، میں کیسے اس کے قاتلوں کو زندہ چھوڑ سکتا ہوں؟ میں ان پر کیس کروں گا اور اپنی بیٹی کو انصاف دلاؤں گا۔ وہ بوڑھا آدمی مسلسل رو رہا تھا۔ اتنے میں انسپیکٹر مریم میرے کمرے میں آ گئیں۔ انہوں نے مجھ سے لاش کی تفصیلات پوچھی۔ میں نے انہیں ساری بات بتا دی اور کہا کہ آپ لوگ پہلے اپنی تفصیلات مکمل کر لیں، اس کے بعد میں لڑکی کا پوسٹ مارٹم کرنے پر بھی تیار ہوں، کیونکہ فی الحال یہاں پر تو ایسا کچھ نظر نہیں آ رہا کہ لڑکی کے بارے میں پتہ لگایا جا سکے کہ اس کی موت کیسے ہوئی ہے۔ پوسٹ مارٹم کے دوران اس کی وجہ بھی پتہ چل جائے گی۔ انسپیکٹر مریم نے مجھ سے کہا کہ پہلے مجھے ان لوگوں کے ساتھ ان کے گھر جانا ہوگا اور آپ کو بھی ہمارے ساتھ چلنا ہوگا، کیونکہ جائے وقوع پر اگر الٹی یا خون یا کسی بھی چیز کا نشان نظر آیا تو میں اسے محفوظ کرنے میں پولیس کی مدد کروں گی۔ میں راضی ہو گئی تھی کیونکہ میں اس بوڑھے آدمی کی مدد بھی کرنا چاہتی تھی، مگر وہ خام خواہ جذباتی ہو رہا تھا۔ بہرحال جب ہم لوگ اس کے گھر پہنچے تو میں یہ دیکھ کر حیران رہ گئی کہ لڑکی کی شادی ہو کر رخصتی نہیں ہوئی تھی، بلکہ اس کے دولہے کو گھر داماد کے لیے لایا گیا تھا، اور میرے ذہن میں اس امیر آدمی کا جو نقشہ بنا ہوا تھا، مجھے لگا تھا کہ کسی امیر شخص سے دولت کی وجہ سے ان لوگوں نے اپنی بیٹی کی شادی کی ہے۔ ویسا تو اب کچھ نہیں تھا، وہاں اس کی بیوی بھی موجود تھی۔ مجھے اس بات پر بھی سخت حیرت ہوئی تھی کہ اس بوڑھے آدمی کی بیوی جوان تھی، اس کی عمر بمشکل 35 سال ہوگی اور وہ بوڑھا تو 60 سال کا لگتا تھا۔ یہ گھر بڑا ہی خوبصورت مہنگے ترین میٹیریل سے بنا ہوا تھا، جبکہ وہ آدمی دیکھنے میں اتنا امیر نہیں لگتا تھا۔ میری طرح میرے ساتھ موجود انسپیکٹر مریم کو بھی یہ بات کھٹکی تھی۔ انہوں نے بھی مجھ سے یہی کہا کہ یہ آدمی شکل سے امیر نہیں لگتا، مگر اس کا گھر تو بہت عالیشان ہے، یہ تو پورا بنگلہ ہے۔ انسپیکٹر مریم نے اس آدمی سے پوچھا کہ یہ گھر آپ کا ہے، تو اس نے ہمیں کوئی جواب نہیں دیا تھا۔ بہرحال ہم نے اسے اپنی بیٹی کا کمرہ دکھانے کے لیے کہا تو وہ ہمیں اوپر والی منزل پر لے گیا۔ کمرے کا دروازہ کھلا تو خوشبو میرے ناک سے ٹکرائی تھی۔ یہ بہت ہی خوبصورت اور نفیس کمرہ تھا۔ کمرے کو ہر طرح سے سجایا گیا تھا۔ کمرے میں گلاب کی پتیاں تھیں، لیکن ساتھ ہی ہمیں ایک نشانی مل گئی تھی جو کہ ہمیں لڑکی کے بارے میں، اس کی موت کے بارے میں پتہ دے رہی تھی، اور وہ تھا غسل خانے کے باہر ٹوٹی ہوئی چوڑیاں، جن کو دیکھ کر ایسا لگتا تھا کہ یہاں پر کوئی نہ کوئی ہاتھا پائی ہوئی ہے، لیکن مجھے لڑکی کی کلائیاں اچھی طرح سے یاد تھیں، ان پر کوئی نشان نہیں تھا۔ ان ٹوٹی ہوئی چوڑیوں سے کیا ظاہر ہوتا ہے؟ انسپیکٹر مریم سے میں نے پوچھا تو اس نے کچھ سوچتے ہوئے چوڑیوں کے ٹکڑے اٹھائے۔ وہ کہنے لگی، یہ تو لڑکی نے خود اپنے ہاتھ سے توڑی ہوں گی، ان کے ٹکڑے بہت چھوٹے چھوٹے ہیں، اگر کسی نے اس کے ہاتھ میں توڑی ہوتی تو 2 یا 3 ٹکڑے ہوتے۔ انسپیکٹر مریم کی بات بالکل ٹھیک تھی۔ ہم نے اس کمرے کی الماری کو کھول کر دیکھا تو اس میں لڑکی کے بے شمار حسین جوڑے تھے۔ ان کو دیکھ کر پتہ چل رہا تھا کہ لڑکی کے شوہر نے بڑی خوشی اور محبت سے یہ شادی کی تھی۔ اگر خوشی سے نہ کی ہوتی تو یقیناً وہ اتنے سارے کپڑے سجا کر اپنی بیوی کا انتظار نہ کرتا۔ اب مجھے اس لڑکی کے شوہر سے ملنے کی بے چینی ہو رہی تھی۔ انسپیکٹر مریم نے بتایا کہ سب سے پہلے انہوں نے لڑکی کے شوہر کو گرفتار کر کے تھانے میں بند کیا تھا۔ انہیں ڈر تھا کہ اس سب کے پیچھے اسی کا ہاتھ ہوگا اور وہ ہمارے آنے سے پہلے کہیں بھاگ جائے گا۔ یہ بات خوش آئند تھی، کیونکہ میرے خیال میں لڑکی کے شوہر کا گرفتار ہونا سب سے ضروری بات تھی۔ ظاہر ہے لڑکی موت کے منہ میں پہنچی تو اس کے پیچھے کوئی تو تھا، بلا وجہ تو اتنی کم عمر لڑکی کو ہارٹ اٹیک نہیں آ سکتا تھا۔ لڑکی کا باپ بہت رو رہا تھا۔ میری بچی حافظ قرآن تھی، اس نے تو مدرسے سے قرآن پاک کی تعلیم حاصل کی تھی اور اسی مدرسے میں اس نے کئی لڑکیوں کو قرآن مجید حفظ کروایا تھا۔ اس کی تو کسی سے کوئی دشمنی نہیں تھی۔ وہ آدمی بار بار اپنی بیوی کو کوس رہا تھا۔ ہم لوگ اس کی بیوی سے بات چیت کرنے لگے تھے۔ وہ نہایت ہی شاطر عورت تھی۔ میں نے اسے دیکھتے ہی پوچھا، آپ کی شادی کب ہوئی تھی؟ وہ میری بات کا جواب دینے کی بجائے یہ کہنے لگی کہ میری بیٹی کی شادی کل ہوئی تھی اور میں بہت زیادہ پریشان ہوں۔ وہ اس چھوٹی سی عمر میں اس دنیا سے چلی گئی ہے۔ وہ آنسو پونچھتی تو لگتا جیسے وہ بہت ہی بناوٹی باتیں کر رہی ہے۔ میں نے ادھر ہی انسپیکٹر مریم سے کہہ دیا کہ اس عورت کو بھی گرفتار کر لیں، یہ سننا تھا۔ وہ عورت ہم پر چیخنے چلانے لگی،
तुम लोगों का दिमाग तो खराब नहीं हो गया? एक तो मेरी बेटी इस दुनिया से चली गई है और दूसरा तुम लोग मुझे गिरफ्तार कर रहे हो। वो औरत अब धाड़े मार मार कर रोने लगी थी, तो उसका शोहर भी कहने लगा, इस औरत को ले जाओ, मुझे इस पर भी पूरा पूरा शक है। मामला बहुत गंभीर होता जा रहा था। पहले तो हमें सिर्फ लड़की के शोहर पर ही शक था, मगर अब उसकी माँ पर भी सख्त शक हो रहा था। हैरत की बात तो ये है कि लड़के के घर वालों में से कोई भी यहाँ पर मौजूद नहीं था। लड़की के माँ बाप और एक दूल्हा था, जबकि घर बहुत बड़ा था। हमें लड़की के कमरे से दूध के निशान और कुछ चीजें और भी मिली थीं, जिनका अभी लेबोरेटरी में टेस्ट होना था। रास्ते में जाते हुए मैंने लड़की की माँ से पूछा कि ये घर किसका है। तब उसने बताया कि ये घर हमारे दामाद असगर का था। उसने मेरी बेटी से पसंद की शादी की थी। अब उसकी किस्मत ही कुछ ऐसी थी, तो मैं क्या कर सकती थी। वो फिर से मगरमच्छ वाले आंसू बहाने लगी। हम लोग उसे सीधा थाने में लेकर गए थे। लड़की का शोहर भी उसी जेल में गिरफ्तार करके हिरासत में ले लिया गया था। मुझे अस्पताल वापस जाना था, क्योंकि मैंने लड़की का पोस्टमार्टम भी करना था, जिसकी इजाजत मुझे पुलिस से मिल चुकी थी। उस लड़की के कमरे में दूध के निशान देखकर ऐसे लगता था जैसे किसी ने जबरदस्ती उसे दूध पिलाने की कोशिश की है। जब लड़की ने दूध नहीं पिया तो नीचे गिर गया। ये बात बड़ी हैरान करने वाली थी कि लड़की का शोहर अभी तक हमें नहीं मिला था। खैर 2 दिन के बाद मुझे इंस्पेक्टर मरियम ने एक अजीब बात बताई। कहने लगी कि मुझे लड़की के शोहर पर जो शक था वो खत्म हो गया है। मैंने हैरत से सवाल किया कि ऐसा कैसे हो सकता है। तब उसने बताया कि वो आदमी अपनी शादी से बहुत खुश था। वो अपनी बीवी को बेपनाह मोहब्बत करता था, मगर एक बात मुझे शक में मुब्तिला कर रही है कि उन दोनों की उम्र में भी बहुत फर्क है। लड़की जवान है और उसका शोहर 40 साल के करीब है, मगर उसका कहना है लड़की को उसकी उम्र से कोई एतराज नहीं था, लेकिन वो ये बताने से कासिर है कि लड़की की मौत कैसे वाक़या हुई है। उसने इस बात का इतराफ भी किया है कि वो उम्र में बड़ा होने के बावजूद अपनी बीवी का बार बार रिश्ता मांगता था, जबकि उसके माँ बाप उसकी शादी किसी जवान लड़के से करना चाहते थे। वो लड़की के इश्क में न जाने कब से मुब्तिला था। असगर ने बार बार उन लोगों के घर रिश्ता भेजकर उन्हें बहुत लालच भी दिया था और कहा कि अगर आप अपनी बेटी की शादी मुझसे कर दें तो मैं उसके बदले आपको बहुत पैसा दूंगा। बिलाखिर लड़की के माँ बाप ने मजबूर होकर अपनी बेटी की शादी असगर से कर दी। असगर का इस दुनिया में कोई भी नहीं था। उसने लड़की के माँ बाप से ये भी कहा था कि मेरा इस दुनिया में कोई नहीं है, आप लोग मेरी सारी जायदाद जमीन के मालिक बन जाएंगे, मैं आपको अपने ही घर में रखूंगा। असगर अपनी बीवी से इस कदर खुश था कि उसके माँ बाप को भी नवाजना चाहता था। असगर की सास, जो कि उसकी हम उम्र थी, वो भी इस रिश्ते पर बहुत खुश थी और रिश्ता हर तरह से मुकम्मल था। किसी के वहमो गुमान में भी नहीं था कि शादी की रात उज़्मा की मौत वाक़या हो जाएगी। असगर भी बीवी की जुदाई में रो रो कर अपना बुरा हाल कर चुका था। वो अपनी बीवी की खूबसूरती से घायल हो गया था और उसी से शादी करना चाहता था, मगर उसे हासिल नहीं कर पा रहा था। असगर की कहानी में कोई शक नहीं था। इंस्पेक्टर मरियम ने असगर से हर तरह से तफ्तीश की और मुआयना भी किया, मगर पता चला कि असगर ने वाकई आज से पहले ना ही कोई शादी की थी और ना ही जिंदगी भर उस पर कोई एफआईआर दर्ज हुई थी। यानी वो एक साफ सुथरे बैकग्राउंड का आदमी था, मगर फिर उसकी बीवी शादी की रात ही क्यों फौत हो गई, उसके पीछे कोई न कोई वजह तो होगी। खैर मैं पोस्टमार्टम कर चुकी थी, लेकिन उसकी रिपोर्ट अभी 1 दिन में आना थी। इस दौरान मुझे इंस्पेक्टर मरियम ने बहुत सारी बातें भी बता दी थी, जिन पर मैं अब अमल करके इस केस की तह तक पहुंच सकती थी। अब केस मुकम्मल तौर पर दिलचस्प हो चुका था। लड़की की मां पर अभी तक तफ्तीश जारी थी, जबकि इंस्पेक्टर मरियम का कहना था कि ये औरत बहुत चालाक है, हर वक्त रो धो कर लोगों की हमदर्दियां समेटना इसका काम है। इसने हमें एक भी बात सच नहीं बताई। अब मजबूरन हमें इसका जिस्मानी रिमांड करना होगा। तब तक आप पोस्टमार्टम की रिपोर्ट लेकर आएं, तब हमें इस सारे मसले को समझने में आसानी होगी। मैंने भी जब रिपोर्ट देखी तो मैं हैरान हो गई थी, क्योंकि लड़की की मौत दिल की धड़कन बंद होने से हुई थी। ये बात बड़ी हैरानकुन थी, मगर जब मेरी नजर पोस्टमार्टम के दौरान किए जाने वाली लड़की के मेदे के टेस्ट पर पड़ी तो मैं हैरान रह गई थी। लड़की के जिस्म में एक हल्का सा जहर भी मौजूद था।
اب ظاہر ہے زہر اس نے اپنی خوشی سے تو نہیں لیا ہوگا، اس کا کوئی نہ کوئی ذریعہ تو بنا ہوگا، جبکہ لڑکی کا شوہر ایسا کیوں کرے گا؟ لاکھوں کا سونا اس کے وجود پر لاد کر وہ اسے بیاہ کر لایا تھا۔ اگر جان سے مارنا ہوتا تو وہ شادی ہی کیوں کرتا؟ اور اگر کوئی حیوان صرف درندہ ہوتا تو اس طرح میک اپ اور روسی جوڑے میں ہمیں لاش نہ ملتی، بلکہ کسی مختلف حلیے میں ملتی۔ لڑکی کے باپ پر تو شک نہیں کیا جا سکتا تھا، کیونکہ وہ کسی بھی طور پر قصوروار نہیں لگتا تھا، بلکہ وہی اپنی بیٹی کو ہسپتال لے کر آیا تھا، تو وہ کیسے اپنی بیٹی کا دشمن ہو سکتا تھا؟ مجھے اب کچھ باتیں سمجھ آ رہی تھی۔ صرف ایک لڑکی کی ماں ہی تھی جس نے ابھی تک سچ نہیں اگلا تھا، اور اس سے سچ اگلوانا بہت ضروری تھا، کیونکہ ہماری تفتیش میں باقی سبھی لوگوں کی تفتیش مکمل ہو گئی تھی سوائے اس عورت کے۔ اب جسمانی ریمانڈ کے دوران جو باتیں پتہ چلنی تھی ان کا ظاہر ہے پوسٹ مارٹم سے بھی تعلق ضرور تھا۔ میں نے پولیس والوں کو یہ بھی بتا دیا تھا کہ لڑکی کے جسم میں زہر موجود تھا، جس کا اثر سیدھا دل پر ہوا تھا، اور لڑکی کو اسی کی وجہ سے ہارٹ اٹیک آیا تھا، جسے برداشت کرنا اس کے بس کی بات نہ تھی۔ ان ساری باتوں کا علم ہونے کے بعد جب لڑکی کی ماں کی تفتیش کی گئی تو آخر کار اس نے سچ اگل ہی دیا، کیونکہ اسے یقین ہو چلا تھا کہ وہ جیل کی سلاخوں میں ہی رہے گی۔ اسی لیے روز روز کی مار سے بچنے کے لیے اس نے جو سچ اگلا وہ بہت ہی حیران کر دینے والا تھا، اور سچ اتنا شرمناک تھا کہ بیان بھی نہیں کیا جا سکتا۔ عورت نے بتایا کہ اس بوڑھے کے ساتھ اس کی دوسری شادی تھی، اور اس کا پہلا شوہر فوت ہو گیا تھا، اور یہ بیٹی اس کے پہلے شوہر میں سے تھی۔ ماں باپ نے زبردستی اس کی دوسری شادی اس بوڑھے آدمی سے کر دی تھی جو کہ اس کا باپ لگتا تھا۔ عورت کی عمر سے اس بات کا اندازہ لگایا جا سکتا تھا کہ وہ سچ کہہ رہی ہے۔ ظاہر ہے ایک 35 سالہ عورت اور ایک 60 سالہ مرد کا کوئی جوڑ نہیں بنتا۔ مجھے یہ دیکھ کر افسوس بھی ہوا تھا۔ تفتیش کے دوران لڑکی کی ماں نے بتایا کہ اس کے دوسرے شوہر میں سے کوئی اولاد نہیں تھی، اور وہ اپنی بیٹی سے نفرت کرنے لگی تھی، کیونکہ آج کئی سال بعد اس کی بیٹی کے لیے جس آدمی کا رشتہ آیا تھا، ایک تو وہ آدمی اس کے پہلے شوہر کا کزن تھا، اور سب سے بڑی بات یہ کہ جب اس عورت کا شوہر فوت ہوا تھا تب یہ عورت عدت پوری کرنے کے بعد اپنے شوہر کے کزن یعنی اسی آدمی اصغر سے شادی کرنا چاہتی تھی، مگر تب اصغر نے انکار کر دیا تھا، اور وہ نوکری کے سلسلے میں ملک سے باہر چلا گیا تھا۔ پھر قدرت نے ایسا ستم کیا کہ اصغر نے اتنا عرصہ شادی نہ کی، مگر وہاں رہ کر پیسہ بہت کمایا، اور جب وہ واپس آیا تب اسے یہ لڑکی پسند آ گئی، اور وہ پیسے کی طاقت پر اس لڑکی سے شادی کر رہا تھا۔ مگر لڑکی کی ماں یہ کیسے برداشت کر سکتی تھی کہ جس آدمی سے وہ خود شادی کرنا چاہتی تھی اور اب وہ آدمی اس کا داماد بن جائے۔ اس نے اپنی بیٹی سے بات کی کہ شادی کے بعد وہ اپنے شوہر کو اپنے قریب نہ آنے دے اور اس سے خلا لے لے گی، مگر بیٹی نے صاف منع کر دیا کہ وہ ایسا کچھ نہیں کرے گی۔ اپنے ہونے والے مجازی خدا سے وہ بے حد محبت کرتی ہے، کیونکہ وہ آدمی اس عمر میں بھی جوان اور خوبصورت دکھتا تھا۔ لڑکی کے انکار پر ماں بہت غصے میں تھی۔ ایک تو اس کے ذہن میں جو باتیں چل رہی تھیں وہ اسے اندر ہی اندر کھائے جا رہی تھیں، کیونکہ جو کچھ بھی ہونے جا رہا تھا وہ بہت ہی غلط تھا، اور ظاہر ہے کوئی بھی عورت یہ بات برداشت نہیں کر سکتی۔ بالآخر اس نے وہی کیا جو ہر بکھلایا ہوا آدمی کرتا ہے۔ اس نے اپنی بیٹی کے کمرے میں زہر ملا دودھ کا پیالہ رکھ دیا۔ وہ چاہتی تھی کہ شوہر کے آنے سے پہلے ہی اس کی بیٹی دودھ کا یہ گلاس پی لے اور اس کا کام تمام ہو جائے، اور پھر اس کے بعد اس عورت نے اپنے شوہر کو مارنے کا ارادہ کیا ہوا تھا، اور پھر وہ اصغر سے شادی کرنے کا ارادہ رکھتی تھی۔ اصغر کو پانے کے لیے اس نے بیٹی کو راستے سے ہٹایا تھا۔ اس نے سوچا تھا کہ ایسا کرنے سے کوئی بھی اس پر شک نہیں کرے گا اور باقی کی ساری زندگی سکون سے گزر جائے گی۔ جب وہ دودھ کا گلاس اندر لے کر گئی تو بیٹی نے دودھ پینے سے انکار کر دیا۔ ماں نے اس کے ساتھ زبردستی کی تھی۔ بیٹی نے بھی اپنی ماں کی نیت پر شک نہیں کیا تھا۔ اس نے وہ دودھ کا پیالہ جیسے تیسے پی لیا تھا، مگر اس کے بعد وہ ایسا سوئی کہ پھر اٹھ نہیں پائی۔ اصغر کو جب پتہ چلا کہ اس کی دلہن اس دنیا سے جا چکی ہے تو وہ سکتے میں آ گیا تھا۔ اس کو بھی ہارٹ اٹیک آتے آتے بچا تھا۔ ساری تفتیش اپنے اختتام تک پہنچ چکی تھی۔ جب اس عورت نے بوڑھے شوہر اور اصغر کو یہ سب بتایا
تو ان دونوں نے اپنا سر پکڑ لیا تھا۔ اصغر کو اپنی بیوی کے مر جانے کا بہت دکھ تھا اور مجھے اس بات پر دکھ ہوا تھا کہ کیسے ایک ماں نے اپنی خواہشات کو پورا کرنے کے لیے اپنی سگی اور جوان بیٹی کی جان لے لی تھی۔ اپنی حافظ قرآن بیٹی کو اپنی خواہشات کے آگے قربان کر دیا تھا، اپنی اسی بیٹی کی جان لے لی جس کے وسیلے سے اس کی آخرت سنور جانی تھی۔ آج 3 سال بعد میں یہ واقعہ آپ کو سنا رہی ہوں۔ اس عورت کا دوسرا شوہر بھی فوت ہو گیا ہے، اصغر نے دوسری شادی کر لی ہے اور وہ عورت جیل میں اپنی سزا کاٹ رہی ہے۔